कुर्बानी ना करने वालों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लो। कुर्बानी ना करने पर सख्त ऐब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की सुन्नत, इस्लाम की पहचान और अहम इबादत है। कुर्बानी हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान पर वाजिब और ज़रूरी है, लेकिन इस अहम इबादत के बहुत से मसाइल और अहकाम हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको इल्म की मुख्तलिफ किताबों से कुर्बानी के बारे में अहम मसाइल बताएंगे ताकि इनकी निगरानी रखी जाए और तमाम मुसलमानों की कुर्बानी अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल बन जाए। सबसे पहले बात करते हैं कुर्बानी के फजाइल की। कुर्बानी का सवाब बहुत बड़ा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी से ज्यादा कोई चीज अल्लाह को पसंद नहीं। इन दिनों में ये काम सब नेकियों से बढ़कर है। और कुर्बानी करते वक्त खून का जो कतरा जमीन पर गिरता है तो जमीन पर गिरने से पहले ही अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो जाता है। मिशकात शरीफ में अल्लाह ताला के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कुर्बानी के जानवर के बदन पर जितने बाल होते हैं, हर बाल के बदले एक एक नेकी लिखी जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और जगह पर इरशाद है, कुर्बानी तुम्हारे बाप इब्राहिम की सुन्नत है। साहबी ने पूछा कि हमारे लिए इसमें क्या सवाब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बाल की अवज एक नेकी है। और उनके मुतालिक फरमाया, इसके एक बाल के अवज भी एक नेकी है। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत करने के बाद हमेशा कुर्बानी की और ना करने पर सख्त अहद बयान फरमाए। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो शख्स कुर्बानी ना करे वो हमारी ईदगाह की जानिब भी ना आए। आइए नाजरीन, अब बात करते हैं कुर्बानी की शराइत और इसके अरकान के हवाले से। कुर्बानी के वाजिब होने की 3 शराइत हैं। मुसलमान होना, मुकीम होना और इतना निसाब का मालिक होना कि जिसकी वजह से कुर्बानी का वजूद लाजिम हो जाए, यानी इसके पास रिहायशी मकान, खाने पीने का सामान, इस्तेमाल करने के कपड़े और रोजाना दीगर चीजों के इस्तेमाल के अलावा 52.5 तोले चांदी के मुकाबले में नकद रुपया, माल तिजारत या दीगर सामान हो तो इस पर कुर्बानी वाजिब होगी। इस पर साल का गुजरना जरूरी नहीं है। और कुर्बानी का रुकन इस जानवर का ज़िबा करना जिसका इख्तियार शरीयत से साबित हो और वो औरत जिसके पास 1 या 2 तोले सोना और चांदी, नकद रुपया वगैरह हो तो इस पर भी कुर्बानी वाजिब होगी। इस हवाले से मुफ्ती हजरात की जानिब जरूर रजू करना चाहिए। और आइए अब हम बात करते हैं कुर्बानी के वक्त के बारे में। कुर्बानी की इबादत सिर्फ 3 दिन यानी जिल हज की 10वीं, 11वीं और 12वीं तारीख के साथ खास किया गया है। अलबत्ता पहले दिन कुर्बानी करना ज्यादा अफजल है। और नाज़रीन, आपको बताते चलें कि कुर्बानी करते वक्त जुबान से नियत करना जरूरी नहीं है, सिर्फ दिल ही में कुर्बानी की नियत कर लेना काफी है। अलबत्ता जुबान से कह लेना बेहतर है। और जानवर को किबला रुख लेटाने के बाद ज़िबा करने से पहले मसनूद दुआ पढ़ लें। कुर्बानी का जानवर ज़िबा करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा हो और इबादत के ख्याल से ज़िबा करें। गोश्त खाने या लोगों को दिखाने की गर्ज से ज़िबा ना करें। कुर्बानी को अपने हाथ से ज़िबा करना ज्यादा अफजल है। अगर खुद ज़िबा ना करना जानता हो तो किसी और से ज़िबा करा ले, लेकिन ज़िबा के वक्त जानवर के सामने खड़ा रहे और बिस्मिल्लाह व अल्लाहु अकबर की तलकीन करता रहे ताकि ज़िबा करने वाला गलती ना करे। जानवर को किबला रुख लटाकर ज़िबा करने वाला खुद भी किबला रुख होकर मसनूद दुआ पढ़ ले, फिर अल्लाह का नाम लेकर शरई तरीके के मुताबिक हलकून यानी कि सांस की नाली और खून की रगें काट दे। लेकिन इस बात का ख्याल करें कि गर्दन को पूरा काट कर अलग ना करें और ना ही हराम मगज तक काटा जाए, बल्कि हलकूम, सांस की नाली और इसके अतराफ की 2 रगें काट दे। ज़िबा करते वक्त इस बात का पूरा एहतमाम किया जाए कि जानवर को कम से कम तकलीफ हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ज़िबा करने से पहले छुरी तेज की जाए, एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़िबा ना किया जाए और हलकुम वगैरह पूरा काटा जाए ताकि रूह निकलने में आसानी और सहूलत हो। और जानवर के सामने छुरी भी तेज ना करें। और आइए नाज़रीन, अब बात करते हैं कि कुर्बानी किन जानवरों की जायज़ है। बकरी, बकरा, मेंढा, भेड़, दुम्बा, गाय, भैंस, भैंसा और ऊंट और ऊंटनी की कुर्बानी दुरुस्त है। इनके अलावा किसी और जानवर की कुर्बानी दुरुस्त नहीं।
گائے، اونٹ، بھینس اگر 7 آدمی شریک ہو کر قربانی کریں تو درست ہے، مگر ضروری ہے کہ کسی کا حصہ 7ویں حصے سے کم نہ ہو، اور یہ ضروری ہے کہ سب کی نیت قربانی کی ہو، صرف گوشت کھانے کے لیے حصہ رکھنا مقصود نہ ہو، اور اگر ایک آدمی کی نیت بھی صحیح نہ ہو تو کسی کی بھی قربانی درست نہیں ہوگی۔ بکری بکرا 1 سال کا ہونا ضروری۔ بھیڑ اور دمبا اگر اتنا موٹا اور تیار ہو کر دکھنے میں سال بھر کا معلوم ہو تو بھی جائز ہے۔ گائے، بھینس یا بیل 2 سال کا جبکہ اونٹ 5 سال کا ہونا ضروری ہے۔ ان عمروں سے کم عمر کے جانور قربانی کے لیے جائز نہیں۔ اگر جانوروں کا فروخت کرنے والا جانور کی عمر پوری بتاتا ہے اور ظاہری حالت میں ایسا نہیں لگتا تو اس پر اعتماد کرنا جائز ہے۔ جب کسی جانور کی عمر پوری ہونے کا یقین ہو جائے تو اس کی قربانی کرنا درست ہے، ورنہ نہیں۔ اور اگر جانور دکھنے میں پوری عمر کا معلوم ہوتا ہے مگر یقین کے ساتھ معلوم ہے کہ اس کی عمر ابھی تک پوری نہیں ہوئی تو اس کی قربانی درست نہیں۔ دمبا اور بھیڑ اس حکم سے الگ ہیں، اس کے بارے میں پہلے بتا چکے ہیں کہ اگر ان کی صحت بہت اچھی ہے تو وہ 6 ماہ کی بھی قربانی کیے جا سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ جانور کے دانتوں کو دیکھ کر فیصلہ کرنے میں جلدی نہ کریں، عمر کا لحاظ کریں۔ جس جانور کے سینگ پیدائشی طور پر نہ ہو یا کوئی بیچ میں سے ٹوٹ گیا ہو تو اس کی قربانی درست ہے۔ اگر سینگ جڑ سے اکھڑ گئے ہیں جس کا اثر دماغ پر ہونا لازم ہے تو اس کی قربانی درست نہیں۔ جو جانور اندھا یا کانا ہو یا اس کی آنکھ کی 1/3 روشنی جاتی رہے یا ایک کان 1 یا 1/3 سے زیادہ کٹ گیا ہو تو اس کی قربانی کرنا درست نہیں۔ جو جانور اتنا لنگڑا ہو کہ صرف 3 پاؤں سے چلتا ہو، چوتھا پاؤں زمین پر رکھتا ہی نہیں یا رکھتا ہے مگر اس پر چل نہیں سکتا تو اس کی قربانی درست نہیں۔ اور اگر چلنے میں چوتھے پاؤں کا سہارا تو لیتا ہے مگر لنگڑا کر چلتا ہے تو اس کی قربانی درست ہے۔ اگر جانور اتنا پتلا ہو کہ اس کی ہڈی میں گودا نہ رہا ہو تو اس کی قربانی درست نہیں، اگر اتنا دبلا نہ ہو تو قربانی درست ہے۔ جانور جتنا زیادہ موٹا ہو اسی قدر قربانی اچھی ہے۔ جس جانور کی 1/3 سے زیادہ دم وغیرہ کٹی ہوئی ہو اس کی قربانی جائز نہیں۔ جس جانور کے دانت بالکل نہ ہوں یا زیادہ تر نہ ہوں تو اس کی قربانی جائز نہیں۔ کسی جانور کی قربانی جائز ہے بلکہ افضل ہے۔ جس جانور کے پیدائشی طور پر کان نہ ہوں اس کی قربانی درست نہیں، البتہ اگر کان ہو مگر چھوٹے ہوں تو اس کی قربانی جائز ہے۔ اگر کسی جانور کو خارش ہو اور اس خارش کا اثر صرف جلد تک ہو تو اس کی قربانی کرنا درست ہے۔ اگر خارش کا اثر گوشت تک پہنچ گیا ہے اور وہ اس کی وجہ سے دبلا ہو گیا ہے تو اس کی قربانی درست نہیں۔ اونٹنی، گائے اور بھینس کا اگر ایک تھن خشک ہو تو اس کی قربانی تو جائز ہے، لیکن اگر 2 تھن خشک ہو جائیں یا کٹ جائیں تو پھر قربانی جائز نہیں ہوگی۔ اگر جانور صحیح سلام خریدا گیا تھا اور اس میں کوئی عیب پیدا ہو گیا ہے اور خریدنے والا صاحب استطاعت نہیں ہے تو اس کے لیے اس عیب دار جانور کی قربانی جائز ہے، اور یہ شخص اگر صاحب نصاب ہے تو اس پر واجب ہے کہ اس جانور کے بدلے کوئی اور جانور قربان کرے۔ جانور اگر پہلے صحیح تھا اور ذبح کرنے کے لیے لٹانے لگے تو زخمی ہو گیا، کہ کوئی ٹانگ ٹوٹ گئی یا کوئی دوسرا عیب پیدا ہو گیا تو ایسے جانور کی قربانی کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ قربانی کے لیے بہترین اور افضل جانور یہ ہے جو خصی ہو، خوبصورت ہو اور صحت مند ہو۔ بڑے جانور میں اگر 7 حصے دار ہیں تو اس کے گوشت کو تول کر تقسیم کیا جانا چاہیے، اندازے سے تقسیم نہ کریں، ورنہ کوئی حصہ زیادہ اور کوئی حصہ کم ہونے کی صورت میں قربانی قبول نہیں ہوگی۔ اگر تمام حصہ دار ایک ہی جگہ کھاتے ہیں، الگ الگ نہیں، تو اس صورت میں گوشت تول کر تقسیم کرنے کی ضرورت نہیں۔ اگر ایک جانور میں کئی آدمی شریک ہیں اور گوشت کو آپس میں تقسیم نہیں کرتے بلکہ اکٹھے ہی فقراء اور احباب میں تقسیم کرتے ہیں یا کھانا پکا کر کھلانا چاہتے ہیں تو بھی جائز ہے، اور اگر تقسیم کریں تو اس میں برابری ضروری ہوگی۔ بہتر یہ ہے کہ قربانی کے گوشت کے 3 حصے کیے جائیں، ایک حصہ اپنے اہل و عیال کے لیے، ایک حصہ اپنے عزیز و اقارب کے لیے اور ایک حصہ فقراء اور مساکین میں تقسیم کریں۔ اور جس کا اہل و عیال زیادہ ہو تو وہ تمام گوشت خود بھی رکھ سکتا ہے، لیکن گوشت بانٹنے کا اچھا طریقہ یہ ہے کہ اپنے خرچ کے مطابق نکال کر باقی عزیز اور فقراء میں تقسیم کر دیا جائے، اور ان لوگوں کا خیال خاص طور پر رکھنا چاہیے جو وسعت اور استطاعت نہ ہونے کی وجہ سے قربانی نہیں کر سکے۔ اور یہ جو آج کل ادلا بدلی ہوتی ہے کہ یہاں سے گوشت ہمارے ہاں آیا اس کے ہاں ہم بھی پہنچا دیں گے ورنہ نہیں دیں گے، غریبوں اور حاجت مندوں پر نظر نہیں ہوتی، جن کی قربانی ہوتی بھی ہے ان کے ہاں بھی گوشت بھجوایا جاتا ہے۔
تو یہ بالکل خلاف عقل ہے. مردے کی طرف سے قربانی کرنا جائز اور افضل ہے، لیکن اگر کسی مرنے والے نے قربانی کی تلقین کی ہو تو ایسی صورت میں تمام گوشت صدقہ کرنا جائز ہے. ناظرین، آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کی قربانی صحیح طریقے سے کرنے کی ہمت دے، تمام اصولوں کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ اس کا ہمیں صحیح سے اجر مل سکے. آمین ثم آمین. ناظرین، کامنٹس باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں.